بسم الله الرحمن الرحيم. الاستغفار. أخذ أبو داود والترمذي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: إن كنا لنعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. وأخذ أبو نعيم في الحديث عن حذيفة رضي الله عنه قال: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب لساني فقال: أين أنت من الاستغفار؟ إني لا أستغفر الله عز وجل كل يوم 100 مرة. وأخذنا أبي شيبة عن حذيفة مثله كما في الكنز. وفي رواية أخرى عنه عند أبي نعيم قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إن لي لسانا ضربا على أهلي، قد خشيت أن يدخلني النار. فذكر مثله. وأخذنا أبي الدنيا بالبياقي والأصبهاني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسيره فقال: استغفر الله، فاستغفرنا فقال: أتموها 70 مرة، يعني فأتممناها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد ولا أمة يستغفر الله في يوم 70 مرة إلا غفر الله له 700 ذنب، وقد خاب عبد أو أمة عمل في يوم وليلة أكثر من 700 ذنب. كذا في الترغيب. وأخذنا بالنجار مثله كما في الكنز. میرے محترم دوستو، عزیزو، یہ مہینہ استغفار کا بھی مہینہ ہے اور استغفار کی کثرت کے بڑے فائدے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ استغفار کی کثرت سے علم کی حفاظت ہوتی ہے، ورنہ علم ضائع ہوتا رہتا ہے. آدمی ایک بات چیز کا علم حاصل کرتا ہے اور بھول جاتا ہے. اکثر لوگ شکایت کرتے ہیں کہ سنی ہوئی بات یاد نہیں رہتی. استغفار کا ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ استغفار کی کثرت سے علم کی حفاظت بھی ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ علم اس برتن میں باقی رہتا ہے جو برتن پاک رہتا ہے. جب آدمی گناہوں سے اپنے دل کو گندا کر لے گا تو علم اس میں کہاں باقی رہے گا؟ جب آدمی کانوں کو گناہوں سے گندا کر لے گا تو علم کہاں داخل ہو سکے گا؟ جب آدمی زبان کی غیبت سے، لا یعنی باتوں سے زبان کو گندا کر لے گا تو علم کہاں باقی رہے گا؟ کیونکہ یہی علم کے مداخل اور علم کے ذرائع ہیں. جب آنکھ، زبان اور کان، یہ 3 اعضا مقصد کے علاوہ استعمال ہوں گے تو پھر علم حاصل نہ ہو سکے گا. اگر کر بھی لیا تو باقی نہ رہے گا. اس لیے استغفار کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے. استغفار کہتے ہیں اللہ کو پکارنا اس کی صفت غفاری کے ساتھ. جس طرح اللہ کو پکارنا رحمان کہہ کر، اس طرح اللہ کو پکارو غفار کہہ کر. استغفار اس کو اس کی صفت غفاری سے پکارنا ہے. استغفار کرنا مستقل کام ہے، چاہے آدمی کو گناہ کرے یا نہ کرے. ہم استغفار کرتے ہیں گناہ کے ہونے پر، حالانکہ گناہ کے ہونے پر تو استغفار کرنا واجب ہے. استغفار کرنا واجب ہے، لیکن کس شخص سے گناہ ہی نہ ہو، کوئی شخص کوئی گناہ ہی نہ ہو، اس کو بھی استغفار کرنا چاہیے. کیونکہ استغفار کرنا مستقل ذکر ہے. شخص گناہ نہ ہو وہ استغفار نہ کرے، حالانکہ استغفار تو اپنے اعمال پر بھی ہے، صرف گناہوں پر ہی نہیں ہے. استغفار تو اپنے اعمال پر ہے، صرف گناہوں پر نہیں ہے. بہت سے وہ لوگ ہیں جو گناہ کر کے استغفار نہیں کرتے، بہت سے لوگ وہ ہیں جو گناہ کر کے استغفار بھی کر لیتے ہیں، لیکن ایسے شاید کوئی ہو جو نیک عمل کر کے استغفار کرے. ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے
عمدہ اور اونچی نماز ابوبکر رضی اللہ عنہ کی. آپ نے فرمایا کہ آخر میں کہا تو ظلم نفسی ظلم کثیر ولا یغفر الذنوب الا انت. تو استغفار کرنا تو مستقل عمل ہے. اگر کوئی ایسی قوم ہو جو گناہ نہ کرے پھر استغفار نہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس قوم کو ہٹا کر ایسی قوم لائیں گے جو گناہ کرے گی پھر اللہ سے استغفار کرے پھر اللہ اس کو معاف کرے. اس لیے استغفار کی کثرت کیا کرو. استغفار کی کثرت میں مال کی برکت بھی ہے اور غصے کا علاج بھی ہے اور ذہن کی قوت بھی ہے, غصے کا علاج بھی ہے. اور استغفار کی کثرت میں قرضے کی ادائیگی ہے. استغفار کی کثرت میں قرضے کی ادائیگی بھی ہے. بڑے فائدے ہیں استغفار کی کثرت کے. فرماتے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ہی مجلس میں 100 مرتبہ گن لیا کرتے تھے رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم. ایک ہی مجلس میں آپ کی زبان مبارک سے ہم سن کر شمار کر لیا کرتے تھے کہ آپ نے 100 مرتبہ استغفار کیا ہے. یہ تو وہ ہے جو آپ زور سے کرتے ہوں گے, جو آہستہ کرتے ہوں گے اس کے علاوہ ہوگا. حضرت وہ فرماتے ہیں کہ میں نے شکایت کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی زبان کی تیزی کی. آپ نے فرمایا کہ اے حذیفہ استغفار سے کہاں غافل ہو. استغفار غصے کا بھی علاج ہے. غصے کا بھی علاج استغفار ہے. آپ نے فرمایا اے حذیفہ استغفار سے کہاں غافل ہو, میں اللہ سے ہر دن 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. ایک روایت میں ہے کہ میں آپ میں حاضر ہوا, میں نے عرض کیا کہ رسول اللہ میری زبان تیز ہو گئی ہے میرے گھر والوں پر, مجھے خطرہ ہے کہ زبان مجھے جہنم میں داخل کر دے گی. آپ نے فرمایا استغفار سے کہاں غافل ہو. انس بن مالک فرماتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ایک سفر میں, آپ نے فرمایا صحابہ سے استغفار کرو, ہم نے 1 مرتبہ کہا استغفر اللہ. آپ نے فرمایا کہ نہیں 70 مرتبہ استغفار کرو, ہم نے 70 مرتبہ استغفار کیا. آپ نے فرمایا جو بندہ یا بندی اللہ سے ایک دن میں 70 مرتبہ استغفار کر لے اللہ اس کے ساتھ 100 گناہ معاف فرماتے ہیں. کتنے گناہ؟ 700 گناہ معاف. اللہ 700 گناہ معاف فرماتے ہیں 70 مرتبہ استغفار کرنے سے. اور ناکام و نامراد ہو گیا بندہ یا بندی جو ایک دن میں 700 گناہ سے زیادہ کر لے. 700 گناہ سے زیادہ کون کر لے گا؟ اس لیے اس مہینے میں استغفار کا بھی اہتمام کرو. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.